بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین, آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی سورۃ القیامہ کی آیت نمبر 21 سے لے کر آخر تک صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو چلیے سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. یہ سکتے کا جو نشان ہے, یہ سکتہ لکھا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے من کے اوپر رکنا ہے لیکن سانس نہیں توڑنی. سانس توڑے بغیر یہاں پر تھوڑی دیر سکتہ کر کے آگے بڑھ جانا ہے. میری جس طرح میں ادائیگی کروں گا آپ نے اسی طرح کرنی. وقیل من راق وقیل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم.